बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा डी काम पार्ट साइकिल इंग्लिश आर्ट एंड ग्रुप CBC सब्जेक्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमने दूसरा चैप्टर पढ़ा था डाक की वसूली और तकसीम। इसके दो हिस्से हैं, एक है कारोबारी दफ्तर में डाक की वसूली और तकसीम, एक है डाक की सरकारी दफ्तर में डाक की वसूली और तकसीम। ये दो अलग-अलग तरीके हैं और इन पे आम तौर पे सवाल आ भी जाता है, बेटा जो कारोबारी दफ्तर है उसमें डाक की वसूली और तकसीम का जो सिलसिला है वो इस तरह है। डाक की वसूली जो है आप अपना बंदा भेज के डाकखाने से वसूल कर सकते हैं। डाक जो है आप का जो डाकिया है वो भी आपको दे सकता है और उसके ज़रिए TCS के ज़रिए भी आपकी डाक आ सकती है, इंटरनेट के ज़रिए आपकी डाक आ सकती है और क्या नाम है डाक आपकी चैटिंग के ज़रिए या चैटिंग मैसेंजर है उसके ज़रिए की जा सकती है। अब दूसरी चीज़ होती है डाक की वसूली जो है आपने जब करनी है, आपके पास डाक जब आ जाती है तो आपने दूसरा मरहला होता है डाक की दर्जा बंदी। आपने डाक की दर्जा बंदी करनी है, आम खतूत को अलहदा करना है, ज़ाती खतूत को अलहदा करना है, अहम खतूत को अलहदा करना है, सबसे मुकद्दम खतूत को अलहदा करना है और फौरी जवाब तलब जो खतूत होते हैं उनको अलहदा करना है। इसके बाद तीसरा मरहला होता है डाक को खोलना। डाक जो है आप पेपर कटर जो है उसके ज़रिए भी खोल सकते हैं या अगर बहुत ज़्यादा डाक होती है तो आपको एक मशीन लेना होती है जो कि आपके डाक को खोलती है। जब आप डाक को खोल लेते हैं तो चौथा काम होता है तारीख का इंदराज करना, उसके ऊपर आप तारीख दर्ज कर देंगे। पांचवा मरहला होता है डाक की वसूली के रजिस्टर में उसका इंदराज करना। फिर छठा नंबर होता है डाक की उन्वान के लिए आपने छांटी करना। आपने डाक को जिस तरह उसका सब्जेक्ट वाइज है इस तरीके से आपने उनको अलहदा करना। सातवां काम होता है जब आप डाक अलहदा कर लेते हैं तो जिस शोबे से वो ताल्लुक़ रखती है आप उस शोबे को भेज देते हैं। जब डाक आपकी जहाँ जिस शोबे की होती है वहाँ पहुँच जाती है तो फिर अगर कोई जवाब तलब खत होता है तो आप उसका जवाब तैयार करते हैं और जो मजाज अथॉरिटी होती है उससे साइन वगैरह करवाते हैं। जब आप जवाब तैयार करते हैं तो उसकी दो कापियाँ, एक असल और एक नकल होती है, जो लाजमी तैयार करना होती है ताकि वो आपको कभी उसकी ज़रूरत पड़ जाए तो आप उसको इस्तेमाल कर सकें। जब आपकी डाक भेजी जाती है तो उसकी जो एक नकल होती है वो फाइल के अंदर रखी जाती है ताकि बवक्त ज़रूरत काम आए। इसके बाद है कारोबारी दफ्तर से डाक की तरसील। डाक आपने जिस शोबा से वो ताल्लुक़ रखती है उसको आपने उसी शोबा में भेजनी है। फिर आपने तरसील का जो रजिस्टर है उसका आपने उसके अंदर उसका इंदराज करना होता है। फिर खतूत को आप तय करते हैं और लिफाफों के अंदर डालते हैं। पांचवा काम होता है लिफाफों को बंद करना। छठा काम होता है लिफाफों को सील करना। सातवां काम होता है लिफाफों पे पता लिखना। तो बाज़ दफ्तर जो है वो खिड़की वाला लिफाफा इस्तेमाल करते हैं, बाज़ दफ्तर ऐसे इस्तेमाल करते हैं। तो खिड़की वाला लिफाफा जो है वो उसकी एक साइड चमकदार होती है, उसके अंदर जब आपने खत डालना है तो इस तरीके से डालना है कि जो मकतूब इलाके का पता होता है वो वाज़ेह नज़र आए और वो आपने ऊपर रखना होता है ताकि आपको पता ना लिखना पड़े। फिर आपने लिफाफे का वज़न करना होता है और उसके ऊपर टिकट लगाना होता है। फिर आपने लिफाफों को डाकखाने सपुर्द करना है, आपका बंदा ले जाएगा वहाँ पे। आप कुरियर सर्विस के ज़रिए भी भेज सकते हैं
ڈاکخانے کے ذریعے بھی بھیج سکتے ہیں، آپ ٹیلیکس کے ذریعے بھی بھیج سکتے ہیں، آپ فیکس کے ذریعے بھی خط کو بھیج سکتے ہیں، ای میل کے ذریعے بھی آپ خط کو بھیج سکتے ہیں۔ اب سرکاری دفتر میں ڈاک کی وصولی اور تفصیل، تو ڈاک کی وصولی جو ہے آپ اپنا جو بندہ ہوتا ہے اس کو بھیج کے بھی آپ منگوا سکتے ہیں، آپ کو اہلکار جو ہے جو ڈاک خانے کا ہوتا ہے وہ بھی دے سکتا ہے، آپ کو ٹی سی ایس کے ذریعے بھی یا کوریئر سروس جو ہے اس کے ذریعے بھی ڈاک آ سکتی ہے، ٹیلیکس کے ذریعے بھی آپ کے پاس ڈاک آ سکتی ہے، فیکس کے ذریعے بھی آ سکتی ہے، ای میل بھی آ سکتی ہے، اور انٹرنیٹ میسنجر اور چیٹنگ سروس کے ذریعے بھی ڈاک کے پیغامات کی وصولی ہو سکتی ہے۔ جب ڈاک آپ کے پاس آ جاتی ہے تو آپ نے اس کی درجہ بندی کرنا ہوتی ہے، تو پہلا کام ہوتا ہے عام خطوط کو علیحدہ کرنا، ذاتی خطوط کو علیحدہ کرنا، اہم خطوط کو علیحدہ کرنا، سب سے مقدم خطوط کو علیحدہ کرنا، اور فوری جواب طلب جو خطوط ہیں ان کو علیحدہ کرنا، اور کچھ خطوط خفیہ ہوتے ہیں ان کو علیحدہ کرنا۔ اس کے بعد جب ڈاک آپ علیحدہ کر لیتے ہیں تو جو ڈاک جو ہے آپ نے اس کو کھولنا ہوتا ہے، تو آپ پیپر کٹر کے ذریعے کھول سکتے ہیں۔ تو جب آپ ڈاک کھولتے ہیں تو جس شعبہ سے متعلق ہوتی ہے اس کو آپ مارک کر کے بھیج دیتے ہیں۔ پھر جو ہے وہ جب ڈاک پہنچتی ہے تو ڈاک کی پھر چھانٹی کی جاتی ہے، اس کے اوپر مختلف لیبل لگائے جاتے ہیں۔ سبز لیبل ہوتا ہے جلدی کے لیے، سرخ لیبل ہوتا ہے سب سے مقدم کے لیے، نیلا لیبل ہوتا ہے فوری کے لیے، اور زرد ہوتا ہے خفیہ کے لیے۔ تو پھر اس کے بعد آپ نے وصولی کے لیے ڈاک کا ایک رجسٹر ہوتا ہے، اس کے اندر جو بھی خط آپ کے پاس آئے اس کا اندراج کرنا ہے، پھر آپ نے اس کو متعلقہ سیکشن کو ڈاک کی تقسیم کرنی ہے، سرخ اندراج اس کے اوپر کرنا ہے۔ اگر خط جو ہے کیا نام ہے کلرک نے وصول کیا ہے کہ یہ خط جو ہے وہ اپنی نوعیت کا پہلا خط پہلے بھی اس معاملے کی خط و کتابت ہو چکی ہے، اگر پہلے اس معاملے کی خط و کتابت ہو چکی ہو تو وہ فائل نکالتا ہے، اور اس فائل پر وہ سرخ اندراج یا ڈاکٹنگ کرتا ہے۔ اس مقصد کے لیے ایک سفید کاغذ استعمال کیا جاتا ہے جس کو روٹین شیٹ کہا جاتا ہے، اس کے اوپر کلرک لکھتا ہے خط بھیجنے والے کا نام اور عہدہ، خط کا نمبر اور تاریخ، اور خط کا عنوان۔ پھر خطوط کو ڈائری کیا جاتا ہے، ڈائری کا ایک رجسٹر ہوتا ہے اس کے اندر۔ پھر ریفرنسنگ آپ نے کرنا ہوتی ہے، یعنی پہلے جو آپ کی خط و کتابت ہو چکی ہے اس کو آپ نے حوالہ وغیرہ اس کے اوپر دینا ہے۔ پھر آپ نے خلاصہ تیار کرنا ہوتا ہے، روٹین شیٹ کے اوپر لکھنا ہوتا ہے، پھر آپ نے نوٹ لکھنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد جواب کا مسودہ جو ہے آپ نے تیار کرنا ہے، جب مسودہ تیار ہو جائے تو اس کو منظوری کے لیے بھیجنا ہے، جب افسر جو ہے اس کو منظور کر لے تو پھر آپ نے اس کو ٹائپ کرنا ہوتا ہے، تو پھر اس کے اوپر اینڈ پہ آپ نے دستخط کروانے ہوتے ہیں۔ جب خط تیار ہو جاتا ہے اس کے اوپر دستخط ہو جاتے ہیں تو پھر ڈاک جس شعبہ سے تعلق رکھتی ہے اس شعبے کو آپ نے بھیجنی ہے، پھر وہ اس کے اوپر نمبر لگائے گا تفصیل کے رجسٹر میں، پھر خطوط کی چھانٹی کی جائے گی، اور پھر مقامی ڈاک اگر ہوگی تو بندہ مقامی طور پر دے کے آئے گا، اور اگر غیر مقامی ہوگی تو اس کے پھر لفافے میں آپ نے ڈالنا ہے، پھر لفافوں کو آپ نے بند کرنا ہے، لفافوں کو سیل کرنا ہے، اور لفافوں کا وزن کرنا ہے اور ٹکٹ لگانا ہے، اور پھر لفافوں کو سپورٹ ڈاک کرنا ہے۔ تو آپ ڈاک خانے میں بھی بھیج سکتے ہیں، کوریئر سروس کے ذریعے بھی ڈاک بھیج سکتے ہیں، ٹیلیکس مشین کے ذریعے بھی بھیج سکتے ہیں، فیکس مشین کے ذریعے بھی بھیج سکتے ہیں، ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ اور جب خط آپ کا چلا جاتا ہے تو پھر آپ نے ریکارڈ روم کو فائل جو ہے اس خط کو فائل کے اندر لگا کے آپ نے اس کو آگے بھیج دینا ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کا یہ پروسیس مکمل ہو جاتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کے لیکچر کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم دفتری اصطلاحات بھی پڑھیں گے، اور پھر انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے وہ آبجیکٹیو حل کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔